اسلام کے گلشن میں، اسلام کے گلشن میں نکہت ہے سکینہ کی، اسلام کے گلشن میں نکہت ہے سکینہ کی، پھولوں کی زبانوں پر، پھولوں کی زبانوں پر مدحت ہے سکینہ کی، پھولوں کی زبانوں پر مدحت ہے سکینہ کی، جس شہر میں لائے تھے قیدی کی طرح ظالم، جس شہر میں لائے تھے قیدی کی طرح ظالم، اس شہر کے سینے پر تربت ہے سکینہ کی، اس شہر کے سینے پر تربت ہے سکینہ کی۔ ایک صلوات پڑھنے باوز بلند، اور آخر میں ایک مطلب چند شعر اور۔ دشمنِ حیدر سے ہے یہ انتقامِ فاطمہ، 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 ہو گئے کچھ لوگ محرومِ سلامِ فاطمہ، ہو گئے کچھ لوگ محرومِ سلامِ فاطمہ، ہو گئے کچھ لوگ محرومِ سلامِ فاطمہ، رب نے اس منزل پر رکھا، رب نے اس منزل پر رکھا احترامِ فاطمہ، رب نے اس منزل پر رکھا احترامِ فاطمہ، رب نے اس منزل پر رکھا احترامِ فاطمہ، انبیاء بھی باوضو لیتے ہیں نامِ فاطمہ، انبیاء بھی باوضو، انبیاء بھی باوضو لیتے ہیں نام فاطمہ، انبیاء بھی باوضو لیتے ہیں نام فاطمہ، انبیاء بھی باوضو لیتے ہیں نام فاطمہ، ہو گئے کچھ لوگ محروم میں سلام فاطمہ، دشمنِ حیدر نہ آئیں، دشمنِ حیدر نہ آئیں اس لیے معبود نے، دشمنِ حیدر نہ آئیں اس لیے معبود نے، دشمنِ حیدر نہ آئیں اس لیے معبود نے، خلد کو رکھا ہے زیر انتظامِ فاطمہ، خلد کو رکھا ہے زیر، خلد کو رکھا ہے زیر انتظامِ فاطمہ، خلد کو رکھا ہے زیر انتظامِ فاطمہ، اور یہ بھی شعر، خلد کو رکھا ہے زیر انتظامِ فاطمہ، ہو گئے کچھ لوگ محرومِ سلامِ فاطمہ، اس لیے قرآن کو، اس لیے قرآن کو معجز بیانی آ گئی، اس لیے قرآن کو معجز بیانی آ گئی، اس لیے قرآن کو معجز بیانی آ گئی، ارے آیتوں نے سن لیا ہوگا کلام فاطمہ، آیتوں نے سن لیا، آیتوں نے سن لیا ہوگا کلام فاطمہ، آیتوں نے سن لیا ہوگا کلام فاطمہ، اس زمین کو آسماں، اس زمین کو آسماں والے بھی سمجھے آسماں، اس زمین کو آسماں
والے بھی سمجھے آسماں، اس زمین کو آسماں والے بھی سمجھے آسماں، چونکہ 18 برس تک تھا قیام فاطمہ، چونکہ 18 برس تک تھا قیام فاطمہ، چونکہ 18 برس تک تھا قیام فاطمہ۔